جو نظم فراز کی میں پیش کر رہا ہوں وہ غالباً اس کی تحریک انہیں فیض کی مشہور زمانہ نظم رقیب سے ہوئی تھی، اس سے انسپائر تھے وہ. بالکل ویسی نہیں ہے لیکن اس کی طرح کچھ ہے. رقیب سے ایسی بے مثال نظم ہے اس خاص موضوع پر کہ جس کے بارے میں فراز صاحب نے کہا تھا کہ اگر اس موضوع پر شیکسپیئر یا کالیداس بھی کچھ لکھتے تو اس سے بہتر کیا لکھتے. اس میں دراصل رقیب سے یعنی اپنے رائیول عشق کے ایک زمانے کے اپنے رقیب سے جب ایک لمبا وقت گزر چکا ہے تو اس سے خطاب کرتے ہیں، وہ اس سے کلام ہوتے ہیں کہ بھائی ویسی بہت چیزیں ہیں مشترک شیئر جو صرف ہم دونوں ہی سمجھ سکتے ہیں، تو اب وقت ہے کہ ہم لوگ ان لمحات کو دوبارہ جئیں. تو خیر وہ نظم تو الگ، یہ نظم فراز کی تو بہتر ہے یہی. اس میں بھی دو ایسے شخص ہیں جن کا رشتہ پہلے کسی اور سے تھا، وہ ختم ہو گیا اور اس کے بعد وہ قریب آتے ہیں، لیکن کہیں پھر بھی ان پرانے رشتوں کی یادیں تازہ ہیں اور وہ راستے میں حائل ہوتی ہیں. یہ تیری آنکھوں کی بیزاری، یہ لہجے کی تھکن، کتنے اندیشوں کی حامل ہے یہ دل کی دھڑکنیں. پیشتر اس کے کہ ہم پھر سے مخالف سمت کو بے خدا حافظ کہے چل دیں جھکا کر گردنے، آؤ اس دکھ کو پکاریں جس کی شدت نے ہمیں اس قدر ایک دوسرے کے غم سے وابستہ کیا. وہ جو تنہائی کا دکھ تھا، سخت محرومی کا دکھ، جس نے ہم کو درد کے رشتے میں پیوستہ کیا. وہ جو اس غم سے زیادہ جان گسل قاتل رہا، وہ جو ایک سیل بلا انگیز تھا اپنے لیے، جس کے پلپل میں تھے صدیوں کے سمندر معجزن، چیختی یادیں لیے اجڑے ہوئے سپنے لیے. میں بھی ناکام وفا تھا، تو بھی محروم مراد، ہم یہ سمجھے تھے کہ درد مشترک راس آ گیا. تیری کھوئی مسکراہٹ قہقہوں میں ڈھل گئی، میرا گم گشتہ سکون پھر سے میرے پاس آ گیا. تپتی دوپہری میں آسودہ ہوئے بازو میرے، تیری زلفیں اس طرح بکھری گھٹائیں ہو گئیں، تیرا برفیلا بدن بے ساختہ لو دے اٹھا، میری سانسیں شام کی بھیگی ہوائیں ہو گئیں. زندگی کی ساعتیں روشن تھیں شموں کی طرح، جس طرح سے شام گزرے جگنوؤں کے شہر میں، جس طرح مہتاب کی وادی میں دو سائے رواں، جس طرح گھنگھرو چھنک اٹھے نشے کی لہر میں. آؤ یہ سوچیں بھی قاتل ہیں تو بہتر ہے یہی، پھر سے ہم اپنے پرانے زہر کو امرت کہیں. تو اگر چاہے تو ہم ایک دوسرے کو بھول کر اپنے اپنے بے وفاؤں کے لیے روتے رہیں. شکریہ.